طوفوا به مشارق الأرض ومغاربها ليعرفوا باسمه ونعته وصورته. اس بچے کو مشرق مغرب پھرا دو تاکہ کل کائنات جان لے کہ یہی ہے اس کائنات کا رہبر رہنما حادی. مزت الدہور فما اتینا بمثله ولقد اطاف عجزنا عن نظرائه. یہ متنبی نے نا سیف الدولہ کو بیوقوف بنایا تھا. تو اس میں ایک شعر تھا کہ زمانہ کروٹیں بدلتے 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 تھک گیا اور سیف الدولہ جیسا کوئی نہ آ سکا. میں یہاں فٹ کروں گا محمد مصطفیٰ جیسا کوئی نہ آ سکا. پھر جب وہ آئے تو زمانہ پھر عاجز آ گیا کہ اس جیسے کو دوبارہ پیدا کر سکے. تو اس نے تو سیف الدولہ سے پیسے لینے تھے. تو یہ شعر کائنات میں صرف میرے نبی پہ فٹ آتا ہے. مزت الدہور فما اتینا بمثله ولقد اطاف عجزنا عن نظرائه. جب آئے تو پھر کائنات عاجز ہو کے عجزا عصاو ان یلدنا مثل محمد ابن عبد اللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نظر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرک بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن اود بن حمیسہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن کموال بن ابی بن عوام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن یدلاف بن طابق بن جاہم بن ناحش بن ماخی بن عیف بن عبقر بن الدعاء بن حمدان بن سمبر بن يثربي بن يحزن بن يلحن بن عروة بن عيذي بن زيشان بن عيسر بن أقناد بن إيهام بن مقصر بن ناحث بن زاره بن سمي بن مزي بن عوض بن عرام بن كيدار بن إسماعيل بن إبراهيم بن آذر بن ناعور بن سروج بن رعو بن فائج بن عابر بن أرفقشاد بن سام بن نوح بن لامك بن متوشاله بن ادریس بن یرد بن ملحل ایل بن قینان بن آنوش بن شیس و بن آدم علیہ السلام. ہم سے پہلے تھا عجب تیرے جہاں کا منظر کہیں معبود تھے پتھر کہیں مسجود شجر کیوں ضیا کار بنو سود فراموش رہوں فکر فردا نہ کروں محو غم دوش رہوں نالے بلبل کے سنوں ہما تن گوش رہوں ہم نوا میں بھی کوئی گل ہوں کہ خاموش رہوں. ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے سارے عالم کے لیے بھیجا, سارے انسانوں کے لیے بھیجا, سارے جنات کے لیے بھیجا, جانوروں چرند پرند کے لیے بھیجا. آپ کی چھوٹی سی عمر تھی, پتھر کے پاس سے گزرتے تھے آواز آتی السلام علیکم یا رسول اللہ. آپ درخت کے پاس سے گزرتے تھے آواز آتی السلام علیکم یا رسول اللہ. عرب کے تاجروں کا قافلہ شام جا رہا تھا تو وہ زرقاء میں اترا. زرقاء بہت بڑا شہر ہے, وہاں ایک راہب رہتا تھا بحیرہ. اس کی نظر پڑی آپ پر, حضرت ابو طالب ان کو ساتھ لے کر گئے تھے. تو کہنے لگا تمہارے قافلے کا سردار کون ہے؟ انہوں نے کہا یہ ابو طالب. کہا تمہاری کل دعوت ہے, کہا تم نے پہلے تو آج تک نہیں کی, ہم یہاں سے گزرتے ہیں کا ایک کام ہے. اگلے دن اس نے درخت کے نیچے سب بیٹھ گئے کھانے کا انتظام. اس نے ایسے طائرانہ نظر ڈالی تو آپ نظر نہیں آئے. کہنے لگا سارے موجود ہیں؟ کہا نہیں, ایک بچہ ہے وہ اونٹ چرانے گیا ہوا. تو کہنے لگا اسی کی خاطر تو تنوں کو آ رہے ہیں, تو تنوں کہیں پوچھنا ہے, بلاؤ اسے. اب آپ کو بلایا گیا. جیسے اب یہ ہال بھر جائے تو برآمدے میں سامعین بیٹھ جائیں گے, تو آپ تشریف لائے تو چھاؤں ساری لوگوں نے بیٹھ کے کور کر دی تھی, تو دھوپ تھی. تو آپ نے پہلے یوں ایسے کر کے دیکھا تو چھاؤں بیٹھنے کی جگہ نہیں تھی, آپ دھوپ میں بیٹھ گئے. جو ہی آپ دھوپ میں بیٹھے چند شاخوں نے تیزی سے اوپر آ کر آپ پہ سایہ کر لیا. تو بحیرہ یہ دیکھ رہا تھا تو وہ کہنے لگا اس بچے کا باپ کون ہے؟ ابو طالب فرمانے لگے میں ہوں. کہا جھوٹ بولتے ہو, اس کا باپ مر چکا ہے.
کہہ لیں گے ہاں وہ میرا بھائی تھا لیکن یہ مجھے اپنے بچوں سے زیادہ محبوب ہے. تو اس نے اسے آپ کی آنکھوں کو دیکھا, اس میں سرخ ڈورے تھے. کہا یہ سرخ لکیریں اس کے آنکھوں میں مستقل ہیں یا سفر کی وجہ سے؟ کہا نہیں مستقل ہیں. پھر اس نے آپ کی کمر کو کرتا اٹھا کے دیکھا تو مہر نبوت. کہا یہ اس دنیا کا آخری نبی ہے, اس کو یہیں سے لے کر واپس چلے جاؤ ورنہ یہود دیکھیں گے تو قتل کر دیں گے. تو اس چھوٹی عمر میں آپ پیدا ہوئے تو حضرت عبد الرحمن بن عوف کی والدہ تھیں, شفا ان کا نام تھا, انہوں نے آپ کو لیا گود میں. آپ پیدا ہوئے تو بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کی ناف اور آنت, ماں کی آنت سے ناف جڑی ہوتی ہے, ختنہ نہیں ہوتا, اور اس کے پیدا ہونے سے پہلے گندا پانی نکلتا ہے, پھر گندگی نکلتی ہے, اس میں بچہ پیدا ہوتا ہے. جب آپ تشریف لا رہے تھے تو آپ کے ساتھ ایک قطرہ ماں کے پیٹ کی گندگی کا نہیں نکلا. جب آپ جو جون جون باہر آ رہے تھے کمرے میں خوشبو پھیل رہی تھی, وہ بچے کے پیدا ہونے کے ساتھ وہ گندگی ہوتی ہے, بدبو ہوتی ہے, خوشبو پھیل رہی تھی. جب اس کی نظر پڑی آپ کی ناف پر تو وہ کٹی ہوئی تھی, آنت سے جدا تھی, باہر کینچی سے نہیں کاٹنے پڑی. اس کی نظر پڑی آگے تو آپ کا ختنہ ہوا ہوا تھا, ماں کے پیٹ سے ختنہ کروا کے نہیں آئے. اور جو ہی آپ نے انہوں نے ان کو اٹھایا اور حضرت فاطمہ حضرت آمنہ کے پہلو میں لٹایا, اس بچے کی عمر 15 منٹ ہے, 20 منٹ ہے, تو آپ نے ایسے کروٹ بدلی اور سجدے میں سر رکھا اور ہاتھ اور گھٹنے ٹیک دیے. اوندھے منہ نہیں ہوئے کہ اوندھے منہ نہیں, پورا سجدہ کیا. تو ماں بھی تھر تھر کانپنے لگی اور دائی بھی ایک ہی بنی. تو اپنے لمبا سجدہ کر کے ایسے دونوں ہاتھوں پر اپنی چھاتی کو اٹھایا, آسمان کو دیکھا, سیدھے ہاتھ کو اوپر کیا اور شہادت کی انگلی کو ایسے کیا تو پوری چہار طرف نور ہی نور پھیل گیا. آپ گرے اور پھر بچہ یہ پیغام لے کر آئے کہ میں کچھ زندگی لے کر آیا ہوں جس میں نماز بہت بڑی چیز ہے, سجدہ بہت بڑی چیز ہے. بڑے درد کی بات ہے کہ امت کا 80-90% نماز چھوڑ چکا ہے, اور کچھ ایسے نادان ہیں جو کہتے جی نماز دل دی ہوندی ہے, اگر روٹی بھی دل دی کھا لیا کرو, نماز تو جی دل دی ہوندی ہے, کہ ہماری طرف ہیں بہت جاہل ایسے لوگ. تو آپ نے لمبا سجدہ کر کے نماز کا پیغام دیا. اور جب آپ دنیا سے جا رہے تھے, وہ بھی 12 ربیع الاول تھا, پیر کا دن تھا اور زوال سے پہلے کا وقت تھا, اور آپ کے آخری الفاظ تھے حضرت عائشہ کے سینے پہ سر رکھے ہوئے, الصلا الصلا الصلا, میری امت نماز نہ چھوڑنا, نماز نہ چھوڑنا, نماز نہ